پنجاب فوڈ اتھارٹی کا آئس فیکٹریز ملاوٹی چائے اور سویٹس اینڈ بیکرز کے خلاف کریک ڈاؤن کرتے ہوئے 3 فوڈ پوائنٹس غیر معیاری خوراک مہیا کرنے پر سرب مہر کر دیا. مختلف فوڈ پوائنٹس کو 17,500 کے جرمانے کیے گئے. ادھر ڈی جی خان میں پنجاب فوڈ اتھارٹی نے ساؤتھ زون 2 میں کاروائیوں میں 4 فوڈ پوائنٹس ناقص صفائی کے انتظامات پر سرب مہر کر دیے اور مختلف فوڈ پوائنٹس کو 62,000 کے جرمانے کیے گئے. پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کہروڑ پکا کے کارخانے کی سیل توڑنے پر دکان مالکان کے خلاف کارروائی, مالک سمیت کاریگروں کو حراست میں لے لیا گیا. مظفر گڑھ میں ملاوٹ مافیا کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کارروائیاں جاری. مختلف فوڈ پوائنٹس اور بیکری کو صفائی کے ناقص انتظامات پر وارننگ نوٹس جاری کر دیے گئے. طیب اردگان ہسپتال کی کنٹین کا بھی معائنہ کیا گیا اور بہترین انتظامات پر 10,000 روپے کا انعام دیا گیا.